बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि इस्तांबुल में दूसरा दिन है पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के मुज़ाकरात का, और ये जो नशिस्त शुरू हुई है इसमें पहले से ये बताया गया था कि ये 3 दिन की नशिस्त होगी, यानी ये कल भी जारी रह सकती है। पाकिस्तान की तरफ से पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ़ ने जो बयान दिया है वो इंतहाई सख्त बयान है। इस पर काफ़ी मैं आज देख रहा था, कल भी लेकिन आज ज़्यादा शिद्दत के साथ सोशल मीडिया के ऊपर ख़ासा रद्द-ए-अमल आ रहा है कि अगर पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के माबैन कोई मुआहदा नहीं होता तो फिर खुली जंग होगी, ये ख्वाजा आसिफ़ ने कहा है। और इस पर मुख्तलिफ़ सियासी रहनुमाओं ने भी बड़ा शदीद रद्द-ए-अमल दिया है, ख़ुसूसन कौमी वतन पार्टी के सरबरा जो साबिक़ वज़ीर दाखिला भी हैं, खैबर पख्तूनख्वा के इस सूबे के साबिक़ वज़ीर आला भी हैं, आफ्ताब अहमद ख़ान शिरपाव, उन्होंने ख्वाजा आसिफ़ के इस बयान को गैर ज़रूरी करार दिया है और जो है ये गैर दानिशमंदाना करार दिया है, गैर ज़िम्मेदाराना करार दिया है। तो रद्द-ए-अमल जो है ये आ रहा है। अफ़गान मीडिया में भी मैं देख रहा था, वहाँ से भी सोशल मीडिया जो अकाउंट्स हैं उन पर काफ़ी शदीद रद्द-ए-अमल आ रहा है, और इस अमल को जो मुज़ाकराती अमल है इसको सबोताश करने की कोशिश जो है ये करार दिया गया है। दूसरी तरफ अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप का एक ताज़ा बयान सामने आया है। उन्होंने एक बार फिर पेशकश की है, ये जब अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान की जंग थी तो उन दिनों में भी एक हल्की फुल्की सी पेशकश आई थी, लेकिन अब उन्होंने कहा है कि जी मैं पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान का जो मसला है इसको मैं जल्द हल करूँगा, ये जंग में रोकूँगा। और उन्होंने साथ में ये भी उम्मीद ज़ाहिर की है कि उम्मीद है कि इसकी नौबत नहीं आएगी। मलेशिया के दारुल हुकूमत कुआलालंपुर में आसियान समिट से ख़िताब करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि थाईलैंड कंबोडिया जंग इन 8 जंगों में से एक है जो मैंने 8 माह में रुकवाई है। एक और जंग रुकवाना अभी बाकी है। ज़ाहिर है कि रूस और यूक्रेन के हवाले से उन्होंने ये इशारा दिया है। और अमरीकी सदर ने कहा कि मैंने सुना है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान फिर से मसाइल शुरू हो गए हैं, मुझे लगता है कि मैं इस मसले के हल के लिए कुछ कर सकता हूं। उन्होंने कहा कि मैं दोनों ममालिक को जानता हूं और मैं पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के मसाइल जल्द हल करूंगा और मैं ये अच्छे तरीके से करूंगा। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल अच्छे लोग हैं, मुझे दोनों पर एतमाद है। इसमें कोई शक नहीं है कि हम पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान का मसला जल्द हल कर लेंगे, ये बार बार उन्होंने कहा है। और एक और मामले पे बात करनी है, वो TLP को दावत है TTP की तरफ से। पंजाब में ये खासा संगीन मसला बन चुका है, इस मसले पर भी बात करनी है। बाजोड़ का इलाका है बदानकोट मामूंद, यहाँ पे इतलात ये हैं कि 2 दिन से मिलिटेंट्स और फोर्सेस के माबैन लड़ाई जारी है। लोगों ने कुछ इलाकों से एक बार फिर नकल मकानी का आगाज़ किया है और आज मामूंद में बाजोड़ में इस हवाले से लोगों ने एहतजाज भी किया कि ये ऑपरेशन जो है ये बंद होना चाहिए, क्योंकि आम लोगों को शदीद मुश्किल सूरत हाल का सामना है। एक ड्रोन हमले के हवाले से भी इतला आ रही है। तहरीक इंसाफ के MPA हैं हमीदुर रहमान, उनके कज़न के ज़ख्मी होने की इतला है, लेकिन मैंने मकामी सहाफ़ियों से पूछा तो उन्होंने कहा कि कोई ड्रोन हमला नहीं हुआ है, किसी और नौइयत के हमले में हो सकता है कि MPA के कज़न जो हैं ये ज़ख्मी हुए हों। बनू में मोहम्मद खेल रोड के ऊपर 15 से 20 किलोग्राम बारूदी मवाद जो है ये बरामद किया गया है। ज़ाहिर है कि ये तकरीबी मंसूबे के लिए इस्तेमाल होना था, ये बरामद किया है पुलिस ने। और हंगू में एक पुलिस चौकी के ऊपर हमला हुआ है, इसमें एक पुलिस एहलकार ज़ख्मी हुआ है और एक शिद्दत पसंद हमला आवर जो है ये इसके बारे में बताया गया है कि इसको मारा गया है। जो इंतहाई एक अहम मामला तो ज़ाहिर है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान का है। मामला चल रहे हैं, दूसरा दौर है, शराइत भी सख्त हैं और वफूद के लेवल पर ये मुज़ाकरात जारी हैं, लेकिन इसमें साथ साथ जो बुनियादी एक नुक्ता है वो TTP का है। TTP का मसला अफ़गान तालिबान कैसे हल कर पाएंगे, रिलोकेशन का मसला है या इनको दोबारा से बसाने का मसला है, वो पाकिस्तान के अंदर हो या अफ़गानिस्तान के अंदर हो, इस हवाले से रुकावटें जो हैं ये मौजूद हैं। बाकायदा कोई मुसव्वदा या कोई रोड मैप जो है इन तमाम मसाइल के हल के लिए, इस पर बातचीत जारी है। और सुनने में आ रहा है कि एक आला सतही वफ़द भी बल्कि वफूद अफ़गानिस्तान से भी और पाकिस्तान से भी ये जाने की तैयारी कर रहा है। ये जब मामलात तय पा जाएंगे तो फिर आखिरी दिन मुआहदे पर दस्तखत होंगे।
اگر معاہدہ نہیں ہوتا تو پھر کھلی جنگ ہوگی. اس حوالے سے بڑی لے دے ہو رہی ہے. اور دوسری طرف سے جو یہ دھمکی دی گئی ہے کہ جی دریائے کنڑ کے اوپر ڈیمز بنائے جا سکتے ہیں افغانستان کی طرف سے, تو اس پر بھی کافی شدید رد عمل آ رہا ہے. طرح طرح کی چیزیں ہیں کہ جناب کابل بھی کسی زمانے میں پنجاب کا حصہ تھا اور فلاں جگہ بھی افغانستان کا حصہ تھا, تو کیوں نہ وہ افغانستان کے جو حصے ہیں وہ پاکستان میں شامل کیے جائیں, اور کیوں نہ پاکستان کے جو موجودہ حصے ہیں وہ افغانستان میں شامل کیے جائیں. غیر ضروری بحث جو ہے یہ جاری ہے, اور اس کا کوئی مقصد جو ہے, مقصد تو ظاہر ہے کہ صرف یہی ہے کہ سبوتاش کیا جائے اس پرامن ماحول کو جو ہے, جو سیز فائر ہے. کچھ عناصر نہیں چاہتے پاکستان اور افغانستان جو ہیں یہ ایک دوسرے کے قریب آئیں. پاکستان اور افغانستان ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, ان دونوں ممالک کے لوگ آپس میں جڑے ہوئے ہیں, یہ ایک دوسرے پر انحصار کرتے ہیں. آپ چیزوں کی مہنگائی دیکھیں, بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جن پر عام جو آپ کا ریگولر میڈیا اس میں بات بھی نہیں ہوتی. ٹماٹر کی قیمت آپ دیکھیں کہاں سے کہاں اس کی قیمت پہنچ گئی, انگور کی قیمت آپ دیکھیں کہاں سے کہاں پہنچ گئی. اسی طرح کی صورتحال افغانستان میں بھی ہے. جو چیزیں پاکستان سے افغانستان جاتی ہیں وہاں پہ مہنگی ہیں, جو چیزیں افغانستان سے پاکستان آتی ہیں وہ یہاں پہ مہنگی ہیں. تو ظاہر ہے کہ یہ مسائل حل ہونے چاہیے. دو ممالک ہیں, ایک انٹرنیشنل بارڈر اگر بیچ میں ہے اور وہ لڑائی کی وجہ سے, جنگ کی وجہ سے اس کو بند کر دیا گیا تھا, تو اب اگر بیچ میں سیز فائر ہے تو اس حوالے سے بھی جلد سے جلد خوشخبری دینی چاہیے. اس سے اعتماد بڑھے گا. دونوں ملکوں کے جو معاملات ہیں وہ بہت جلد درست انداز میں درست ٹریک کے اوپر چلنا شروع ہو جائیں گے. اگر تجارتی جو مسائل ہیں, جو تاجروں کے مسائل ہیں وہ حل ہوں گے, پیپل ٹو پیپل کنٹیکٹ بڑھے گا, اور پھر بیچ میں غیر ذمہ دارانہ بیان بازی نہیں ہوگی دونوں طرف سے میڈیا کا مثبت استعمال ہوگا, سوشل میڈیا پر منفی چیزیں جو ہیں وہ نہیں پھیلائی جائیں گی, تو پھر ظاہر ہے کہ معاملات بہت جلد درست انداز میں حل کیے جا سکتے ہیں. یہ کہا جا رہا ہے کہ جی یہ جو کھلی جنگ کی بات ہو رہی ہے, کیا یہ اس چیز کے لیے راہ ہموار کی جا رہی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب آئیں اور وہ بیچ میں مداخلت کریں اور یہ مسئلہ حل کریں؟ کیا ان کے لیے یہ راستہ ہموار کیا جا رہا ہے کہ جی ہمارے مسائل تو پہلے اس طرح تھے اور پھر جنگ کی طرف ہم چلے گئے, پھر سیز فائر ہوا, پھر ہم نے دوحہ قطر میں مذاکرات کیے, پھر ہم نے استنبول میں مذاکرات کیے, مسئلہ حل نہیں ہوا, اب دوبارہ سے لڑائی کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے, تو جی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب آپ آئیں, تشریف لائیں اور اس میں دیکھیں کہ کیا صورتحال ہے, اور پھر بیچ میں وہ یہ کریڈٹ لیں کہ جی میں نے پاکستان اور افغانستان کا مسئلہ حل کر دیا. یہ جو بیانات آ رہے ہیں یہ ایسے تو نہیں آ رہے. اب ڈونلڈ ٹرمپ جو بیانات دے رہے ہیں, جو پیشکشیں کر رہے ہیں, وہ ظاہر ہے کہ ان کو ایک موقع نظر آتا ہے کہ جی صورتحال جو ہے وہ ان کے حق میں جا سکتی ہے. اب ظاہر ہے کہ ان کے حق میں ہے جنگیں جو ہیں, اور پھر دو مسلمان ملک اگر آپس میں لڑ رہے ہیں تو اس کے لیے پھر بغلیں کون بجائے گا, اس کا جشن کون منائے گا, اس کا فائدہ کس کو پہنچ رہا ہے؟ تو آخر میں ایک خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ جناب ٹی ٹی پی نے باقاعدہ ایک دعوت دی ہے تحریک لبیک پاکستان کو کہ آپ ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں. اس کے ایک پنجاب سے تعلق رکھنے والے رہنما ہیں مولانا ابو دردہ, ان کی ایک ویڈیو جو ہے وہ جاری ہوئی ہے. اس میں یہ ساؤتھ پنجاب سے تعلق رکھتے ہیں. اس نے باقاعدہ دعوت دی ہے کہ جی آپ ہتھیار اٹھائیں اور ریاست کے خلاف لڑنا شروع کر دیں. یہ جو شدت پسندی ہے یہ دونوں طرف سے جو ہو تو پھر بہت خطرناک ثابت ہوتی ہے. اب ظاہر ہے کہ ٹی ایل پی پہ پابندی لگ چکی ہے پنجاب میں بھی, اور پنجاب وفاقی حکومت نے پھر اس کی منظوری دی, باقاعدہ پابندی کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا گیا. تو بہت سارے جو لوگ ہیں تو وہ اس اینگل کے اوپر بھی سوچ رہے ہیں, لیکن یہ بہت خطرناک چیز ہے. اس میں دیکھیں کہ اگر پرامن انداز میں احتجاج ہو کسی بھی تنظیم کا, کسی بھی سیاسی جماعت کا, اس میں نجی اور سرکاری املاک کا نقصان نہ ہو, لوگوں کو تکلیف نہ ہو, ریاست کی رٹ جو ہے یہ چیلنج نہ ہو رہی ہو, تو پھر بہت سارے مسائل جو ہیں یہ بات چیت کے ذریعے حل کیے جا سکتے ہیں. جیسے یہاں پہ پشتون تحفظ موومنٹ کو کالعدم قرار دیا جا چکا ہے, غیر مسلح تنظیم تھی. ٹی ایل پی بھی غیر مسلح تنظیم ہے. اب ٹی ٹی پی کی طرف سے اگر ایسی تنظیموں کو باقاعدہ ایسی تنظیموں کے لوگوں کو یہ دعوت دی جا رہی ہے کہ جی آپ ہتھیار اٹھائیں, تو پھر کیوں نہ یہ مسائل سنجیدگی کے ساتھ دیکھے جائیں اور مذاکرات کی میز پر بہت سارے حساس مسائل جو ہیں ان کا حل نکالنے کی کوشش کی جائے. ہر چیز جو ہے ضد اور انا سے حل نہیں ہوتی. اس میں اگر دل چھوڑا کیا جائے, اگر بطور ریاست اگر وفاقی وزراء جو ہیں یہ بھی بیان بازی میں ذرا محتاط طریقے سے کام لیں اور دیکھیں کہ کون سا وزیر
کہاں تک اس کا دائرہ کار ہے، اور اگر بہت سارے معاملات میں ہر قسم کا حکومتی عہدیدار بات کر رہا ہے تو بہت سارے مسائل بیانوں سے اور بیان بازی سے بھی جنم لے لیتے ہیں۔ بہرحال ہماری استنبول میں جو مذاکرات جاری ہیں اس پر نظر ہے، جو بھی اس حوالے سے نئی ڈیولپمنٹس سامنے آئیں گی میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کے سامنے رکھ سکوں۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے، مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔